बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर यकीन जानिए दिन चढ़ते ही ना नाकाबिले यकीन खबरें, बल्कि वो जो रौले थे ना मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, पसे पर्दा क्या है, वो चीजें खुल के सामने आ रही है। मुल्क के बाहर शर्म अल शेख में क्या चीजें हैं, कौन सी ऐसी चीज है जी गिदर संगी जो डोनाल्ड ट्रंप साहब को सुंगा दी गई है, जिसके बाद वो मदद सराइयां करे। कौन सा ऐसा काम कर दिया डोनाल्ड ट्रंप ने जिसकी बिना पर सलूट मार रहा है हमारा वजीर आजम। वो सारी चीजें मैंने आपके सामने रखनी है सर। इंटरेस्टिंग भी लॉग है जी। आलमी अदालती जो निज़ाम है ना, उसमें भी एक बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ है। हाँ, हमारा पेशावर हाईकोर्ट जो कर रहा है वो तो आपको बताना ही बताना है। मंगल का दिन है, इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है। वो लिस्ट भी जारी हो गई है जिन्होंने आज इमरान खान साहब से मुलाकात करनी है। मुलाकात होगी नहीं होगी ये बड़ी बात है, लेकिन बहरहाल आज कुछ चीज़ें सामने आ जा रही है। वो जो एहतजाज था तहरीक लब्बैक का, उसका क्या बना? साद रिजवी का स्टेटस क्या है जी? कल से बड़ी खबरें हैं जी, उनको कोई इंजीनियर इंजीनियर गोलियां बोलियां लग गई और ये सब हो गया जी। उसको आईजी पंजाब खुद आए हैं सामने, लेकिन वो छूटते हुए नजर नहीं आ रहे। तो उनकी गिरफ्तारी डल चुकी है और वो भी मैं आपको तफसील बताता हूँ। तो चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग है जी, एक के बाद एक मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले मैं ज़रा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से बताता हूँ कि ये रात गए जी, मुल्क भर में जहाँ जहाँ उनका एहतजाज जो धरना था उन तमाम को ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया है। तो इन रोड्स देयर इज नो मोर तहरीक लब्बैक। ठीक है जी। मुल्क भर में एहतजाज खत्म कर दिया। बरोज जुम्मा पूरा पाकिस्तान, ये कहा गया है दाता गंज बख्श लाहौर के जी, उधर बारगाह में हाजिर हो जाएं जी, अल्लाह की बारगाह में जी। ये बोला जी। मरकजी रुकन शुरा, ये बलूचिस्तान के अमीर है जी, मुफ्ती वजीर अहमद रिजवी साहब। इन्होंने इस बात का ऐलान किया कि रात को समेट दिया। ऐसे में आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब रात को सामने आए। उन्होंने कि इन खबरों में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है, तमाम अफवाहें बेबुनियाद हैं कि साद हुसैन रिजवी को गोली लगी। उन्होंने कहा किसी किस्म की कोई गोली नहीं लगी, वो सेफ कस्टडी में हमारे पास मौजूद है जी। तो ये इस बात का तो ऐलान हो गया कि वो जो खबरें थी जिसकी वजह से बड़ा पैनिक था। इवन आप यकीन जाना हमसे भी बड़ी दुनिया पूछती है, जहाँ जा रहे थे कल कब से पूछ रहा था। हमने कहा हमें कोई इस हवाले से कोई कन्फर्मेशन इतलात नहीं है, क्योंकि वीडियोस होती कि जी उनको गोली लगने में वो खून शुरू थे, वो बेहोश बेहोश हुए, टीयर गैस वगैरह फायर हुई थी, कोई गोली शोली नहीं उनको लगी थी। इतना तो मुझे कंफर्म हो गया। हाँ, इसके पैरेलल ये मैं बताता हूँ, साद रिजवी और उनके भाई अनस रिजवी पर रात गए एसएचओ थाना मुरीद के शहजाद जुम्मट के कत्ल की एफआईआर दर्ज हो गई है। तो कम से कम इस बात का अंदाजा होगा कि ये इतनी जल्दी बाहर आने के नहीं है। लेकिन अब ये देखना है कि जिन कैजुअलिटीज से मुतलिक इतला थी वो कितनी सामने आती, वो लवाकीन किस तरह सामने आते हैं, वहाँ क्या है ना, ये बड़ा मैटर करेगा। क्योंकि वहाँ 26 नवंबर की तो स्टोरी हमें समझ है, पोस्टमार्टम से लेके दीगर तमाम मराहिल लवाहिकीन को डेड बॉडीज देने से मुतलिक। यहाँ टीएलपी वाला मामला यहाँ सख्त है, क्योंकि ये आम मामूल की प्रैक्टिस भी है ना। क्योंकि अभी पिछले दिनों 2 दिन पहले तीफी भट्ट के जो भाई हैं, तीफी भट्ट जिनको मुबैना पुलिस मुकाबले के अंदर हलाक किया गया, उनके भाई जो हैं अजहर गुलशन साहब, वो कहते हैं कि मुझे ये कह के डेड बॉडी देने से इनकार किया गया है कि हम डेड बॉडी आपको तब देंगे जब एक अदद वीडियो पैगाम देंगे, जब आप ये लिख के देंगे कि हम कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करना चाहते। तो कम से कम ये बात समझेगी कि पुलिस अपने ऊपर से इस मामले को उठाने की कोशिश करेगी। लेट्स सी। अभी तो मैंने आपको बताया अगले 2 से 3 दिनों बाद चीज़ें खुलकर सामने आएंगी। और अगर साद रिजवी और ये अनस रिजवी बाहर नहीं आए, जो को मुझे इम्कान नज़र नहीं आता, फिर देखते हैं कि क्या है। लेकिन जुम्मे के रोज़, जी हाँ, ये शो तैयार होगा दाता साहब के बाहर। कम से कम मुझे इस बात का अंदाज़ा हो गया जी। शो से मुराद अगर कुछ और दीगर खबरें भी लूँ ना, तो शो से मुराद ये भी एक ज़बरदस्त किस्म का शो आज पेशावर हाई कोर्ट के अंदर लगने लगा जी, जिसमें चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट अतीक शाह साहब ने आज फैसला करना है कि गवर्नर के पी के फैसल करीम कुंडी के एक्सक्यूज़ के मुताबिक कि वो क्यों नहीं हलफ ले रहे हैं। हालांकि ये बाकायदा तौर पर इसमें वो खुद पार्टी हैं, पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, उन्होंने खुद लेना है हलफ। लेकिन बहरहाल इसकी कुछ डिटेल्स जो आई हैं, साकिब बशीर साहब बताते हैं कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट अतीक शाह साहब ने आर्टिकल 255 पर 20 जुलाई छुट्टी के दिन जिस तरह मखसूस नशस्तों के मेम्बरान के हलफ के मामले में अमल किया था, आज इस पर वज़ीर आला सुहेल खान आफरीदी के हलफ के मामले में अमल भी नहीं किया, बल्कि अटॉर्नी जनरल ऑफिस को कह दिया कि आप कल इस हवाले से बताएं। हैरान कुन है कि यह आर्टिकल 26वीं आइनवी तरमीम में शामिल किया गया है। ये जो आर्टिकल था कि अगर गवर्नर नहीं दे रहा, कोई नहीं दे रहा, तो कोई दूसरा मुतबादिल आके उनसे हलफ ले ले। और इसके अल्फाज ये नहीं कि कोई हलफ लेने से इनकार करे, बल्कि अल्फाज है कि किसी भी वजह से हलफ ना हो रहा हो तो चीफ जस्टिस किसी को हलफ लेने के लिए नामजद करें।
انہوں نے کہا 20 جولائی کو آرٹیکل 255 کے استعمال پر وزارت قانون نے خوشیاں بھری پریس ریلیز بھی جاری کی تھی اور چیف جسٹس کے انتظامی آرڈر کو خوشائند قرار دیا تھا. آج ایڈیشنل اٹارنی جنرل عدالت کے سامنے کہہ رہا ہے کہ ابھی تک گورنر نے انکار نہیں کیا، حالانکہ انکار کا کوئی ذکر نہیں ہوتا. انہوں نے کہا کسی بھی وجہ سے اگر حلف برداری نہ ہو رہی ہو تو کسی متبادل کو چیف جسٹس رکھ سکتے ہیں، چیف جسٹس خود بھی ہو سکتے ہیں. تو جس نے چھٹی کے دن عدالت کھلی تھی تو لگتا ہے ورکنگ ڈے پہ بھی کوئی اپروچ ہوا ہے. پر آج کے دن یہ غیر معمولی چیز ہے جو میرے اور آپ کے سامنے آ جائے گی. ہاں، غیر معمولی سے مرادی کو لسٹ بھی جاری کی گئی ہے آج، کیونکہ آج منگل کا دن ہے، عمران خان سے ملاقاتوں کا دن ہے. 6 افراد کی لسٹ جاری ہوئی جس پہ بیرسٹر گوہر وہ شامل ہیں. جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ بالکل نئے موڈ میں آئے ہوئے جی. وہ بالکل یہ سارا پروسیجر سہیل افریدی سے لے کے تمام سلمان اکرم راجہ کی زیر نگرانی ہوا یہ سارا. تو نیاز اللہ نیازی، عزیر بھنڈاری، ایڈوکیٹ علی عمران، مسٹر مبشر اعوان، یہ لسٹ جاری کی گئی ہے جی اڈیالہ کے حوالے سے کہ ان کی آج ملاقات ہونی ہے. اب ملاقات ہوتی ہی نہیں ہوتی، اگر ہو جائے تو کمال بات ہو جائے، پھر اس کے بعد خبریں نکل کے سامنے آئیں گی. یہاں یہ چیزیں. اچھا، ادھر اب یہ بھی ہو سکتا ہے فیصل کریم کنڈی صاحب کل کہہ دیں کہ جی میں علی مین گنڈا پور سے خود ملنا چاہتا ہوں، بلکہ 2 گواہ بھی لے آئیں گے، بھائی مجھے بتاؤ یہ علی مین گنڈا پور ہیں یا نہیں ہے. یہ تمام باتیں رات کو چل رہی ہیں. اور بہرحال آئینی عہدے کے حوالے سے میں بالکل کلیئر ہوں. اشتر اور صاحب ہو گئے، دیگر قانون دان ہو گئے، ان تمام سے میری بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا آئینی عہدے کے حوالے سے استعفے کی منظوری کا کوئی تصور نہیں ہے. علی امین نے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا ہے، نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب میں ووٹ بھی دیا، کوئی بہام نہیں ہے. علی امین گنڈا پور نے ووٹ بھی تو دیا نا نئے وزیر اعلیٰ کو. انہوں نے کہا کوئی ووٹ نہیں ہے، ان کی منشا پوری ہو گئی ہے. لیکن بہرحال ابھی تو بڑے لوگوں کی پریڈکشن ہے اس سلسلے میں. لیٹس سی ان پریڈکشنز کے پورے اور نہ پورے ہونے میں کیا وقت گزرتا ہے. لیکن بہرحال یہاں یہ سب چیزیں چل رہی ہیں. اب آؤ ذرا میں نے کہا بہت سی چیزیں بہام ختم ہو رہے ہیں نا. شرم الشیخ میں آپ کو پتہ ایک عدد کانفرنس ہے. کانفرنس میں آپ کو پتہ ہے دنیا بھر کے لیڈران حضرات ہیں. سعودی عرب کی بھی ریپرزنٹیشن ہے، پاکستان کو خصوصی دعوت دی گئی. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی ادھر ہیں، حالانکہ اسرائیل ادھر نہیں ہے. یہ اہم ترین معاہدہ ہے جس کے سلسلے میں سر اس میں نا سب سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے نا ناقابل یقین جملے بولے. اس پہ جو شہباز شریف صاحب نے بولا وہ تو اینڈ ہی ہے نا، وہ تو اینڈ ہی ہے. وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بولا آئی وانٹ ٹو تھینک شہباز شریف آف پاکستان. میں شہباز شریف صاحب کو شکریہ ادا کرتا ہوں. اینڈ مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل فرام پاکستان، گیو ہم مائی ریگارڈس. میری طرف سے ان کی خیریت پوچھیے گا. یہ شہباز شریف صاحب نے بولا ہے. میں آپ سے آرمی چیف صاحب کی طبیعت سے متعلق پوچھ رہا ہوں. اچھا یہ بات غیر معمولی ہے، انپریسیڈنٹڈ ہے، بلکہ انپریسیڈنٹڈ ورڈز ہیں. وہ یہ سپر پاور کا سربراہ جی وہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہے. تو انٹرنیشنل فورم میں اس کو بہت یونیک دیکھا جا رہا ہے اور کافی ہائی آنر ہے پاکستان کے لیے یہ کہا جا رہا ہے انٹرنیشنلی. اب اس کا جواب آپ نے کہہ دیا وہ ون اینڈ اونلی شہباز شریف صاحب ہی کر سکتے ہیں. مجھے جواب پہ بہت اعتراض ہے. شہباز شریف صاحب نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو جس طریقے سے پریز کیا نا، میرا خیال ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا باپ بھی نہیں کر سکتا. ان کی بیوی اور ان کے بچے بھی نہیں کر سکتے. میں کہتا ہوں اس طریقے سے پریز تو نیتن یاہو نے بھی نہیں کیا جس طریقے سے ہمارے وزیر اعظم نے ان کو کیا. کمال کر دیا. وہ ڈونلڈ ٹرمپ جو کل دوپہر میں یہ کہہ رہا ہے اسرائیل کی ایمبیسی کے اندر، اسمبلی کے اندر، کہ میں نے ملینز آف ڈالر دیے اپنے بیبی کو نیتن یاہو کو، اور میں نے اس کے آرڈر پہ اسلحے بنا بنا کے دیے. اس نے بالکل ٹھیک ٹھیک استعمال کیا 70,000 فلسطینی مار کے. اس نے اس کا ٹھیک ٹھیک استعمال کیا ایران پہ حملے کر کے. اس نے اس کا ٹھیک ٹھیک استعمال کیا لبنان پہ حملے کر کے. وہ ہر جگہ پہ بہت کرو پھر کلیپنگ کروائی. جو شاہ پاکستان نے ماشاء اللہ پی ٹی وی تک نے دکھایا سر، کیسی بات کرے جیو تو ایئر وائی تو دور کی بات، یہ سب نے براہ راست دکھایا. اس ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو جس نے کل دوپہر کو بتایا کہ میں نے 70,000 افراد میرے پیسے سے، میرے اسلحے سے، میری اسٹریٹجی سے، میری انٹیلیجنس کے ساتھ نیتن یاہو نے مارے جی. اس ڈونلڈ ٹرمپ کو ہمارے وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں غزہ پیس سمٹ میں، مسٹر پریزیڈنٹ آئی ووڈ لائک ٹو سلیوٹ یو. میں آپ کو سلوٹ کرتا ہوں فار یور ایکسٹریم ایگزمپلری لیڈرشپ. ایسی لیڈرشپ ہو ہی نہیں سکتی دنیا میں، ویژنری لیڈرشپ. اینڈ آئی تھنک دیٹ یو آر دا مین دس ورلڈ نیڈیڈ موسٹ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. سر نے اینڈ کر دی شہباز شریف، اینڈ کر دی.
انہوں نے کہا سلوٹ دیا. ڈونلڈ ٹرمپ بھی یوں دیکھ کر حیرانگی سے. انہیں کہ یہ میں ہی ہوں جو میرے متعلق کہہ رہا ہوں. انہوں نے کہا میں دوبارہ نوبل کے لیے نامینیٹ کرتا ہوں, دوبارہ کرتا ہوں. شہباز شریف نے تو اتنا نوبل کا ذکر کیا, وہ کہہ رہے ہو گے یار گزر گیا وقت, نوبل اب خاتون کو مل گیا ہے, اب کہاں میرے ساتھ بات کرو. لیکن شہباز شریف صاحب نے اینڈ کر دیا. میں صرف یہ کہتا ہوں, میرا کیا ہے, تھوڑی دیر ذرا لولو بند ہی رکھ لیں. جب نکلتی خوشامد ہے تو تھوڑا ذرا خاموش بول لیں یار, تھوڑی انٹیگریٹی رکھ لیں. اس طرح کے جملے کبھی فرانس کے صدر نے, سرکوزی نے نہیں بولے, کبھی برطانیہ کے صدر نے نہیں بولے, کبھی یورپ کے کسی سربراہ نے نہیں بولے, کبھی نریندر مودی نے نہیں بولے. یار کیا ہو گیا, کیا ہو گیا یار. اس کو پاس ساری انٹیل ہے ہماری. یہ ہے اہم بات کہ انہوں نے کہا میرا فیورٹ جرنل کدھر ہے. دس از اہم بات. پوری دنیا کہہ رہی کہ یار بھائی ایسے بات نہیں جس طریقے سے. بہرحال یہ خبریں تھی, میں نے کہا آپ کو شیئر کر دوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ صلی علی محمد و آل محمد.